देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान और आप मेरे साथ देख रहे हैं फ़िक्र ख़बर की सच्ची बात। नाज़रीन, आज सुबह सूरज के तुलू होने से पहले ही जिस खबर ने दिलो दिमाग को झंझोड़ कर रख दिया और क़ल्ब ज़मीर को बहुत मुतासिर किया, वो उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वाज़ेह रशीद हसनी नदवी के इस दहाने फ़ानी से कूच कर जाने की खबर थी। आपकी पैदाइश रायबरेली के कस्बे शाह आलमुल्लाह तकिया कला 1935 में हुई। आपने उस ख़ानदान में आंखें खोली जिसके दोनों शजरों में इल्म व हिकमत और रूहानियत व मारिफत का समंदर बहता रहा है। नाज़रीन, बर्रे सग़ीर पर जिन चंद ख़ानदानों के दीनी, दावती और इल्मी एहसानात रहे हैं, उनमें आपका ख़ानदान यानी ख़ानवादे हसनी सफ़े अव्वल में शुमार किया जाता है। आपके पूरे ख़ानवादा और उसके असातीन व इल्म व फ़ज़ल और अहले मारिफत की पूरी तारीख़ मौजूद है जो पढ़ने से ताल्लुक़ रखती है। इसी सिलसिलतुज़्ज़हाब में से एक मौलाना सैयद मोहम्मद वाज़ेह रशीद हसनी नदवी रहमतुल्लाहि अलैह भी थे। मौलाना इसी इल्म परवर माहौल में बचपन ही से जलीलुल क़द्र उलमाए रब्बानियीन के साए आतिफत और तरबियत में रहे, जिनमें सरे फहरिस्त मौलाना के खाले मुअज़्ज़म मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाहि अलैह की ज़ात गिरामी थी। मरहूम ने हज़रत मुफ़क्किर इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह से बराह राज़ इस्तिफ़ादा फरमाया, सफ़र व हज़र में उनके साथ रहे, अंदरूनी व बैरूनी असफ़ार में रिफ़ाक़त का शर्फ़ रहा, जिसकी वजह से हज़रत मौलाना में मौजूद गुनागो खूबियाँ आप में जमा हो गई। लिहाजा आप अपनी रोशन ख़याली, वसी ज़र्फ़ी और बुलंद फ़िक्री में एक मिसाल थे। इल्म दोस्ती और इस्लाह पसंदी में मुमताज़ रहे। आपने अपनी दुरंदेशी से आने वाले बड़े बड़े फितनों का सद्देबाब फरमाया, टूटते इदारों को संभाला। यही वजह थी कि आपके भाई मिल्लत के अजीम दाई और मुरब्बी हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद राबे हसनी नदवी के एक राजदार और मुशीर ख़ास की हैसियत रखते थे। उम्मत और मिल्लत के ताल्लुक़ से हर छोटे बड़े मामलात में तबादले ख़याल होता और हर मामले में सही और बरवक़्त रहनुमाई फरमाते थे। नाज़रीन, आपकी परवरिश ऐसी हुई थी कि लिखना पढ़ना ज़िंदगी का एक ज़रूरी मशग़ला बन गया था। बचपन ही से इल्म अदब की कद्र और ज़िंदगी के तमाम दूसरी कदरों पर इसकी फ़ौक़ियत का एहसास आपके रगो रेशे में पैवस्त हो गया था। आपने दारुल उलमा से तालीम हासिल करने के बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी में BA किया। उसके बाद ऑल इंडिया रेडियो में बहैसियत मुतरज्जिम अनाउंसर 1953 से 1973 तक खिदमत अंजाम दी। इसके बाद दारुल उलमा वापस आ गए और बहैसियत उस्ताद अदब अरबी के तकर्रुर हुआ। फिर दारुल उलमा की कुल्लियतुल लुग़तिल अरबिया के अमीद रहे। इसके बाद मौलाना अब्दुल्ला अब्बास नदवी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल के बाद दारुल उलमा के मोअतमद तालीम बनाए गए। नाज़रीन, वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, मुझे यहाँ रुकने की इजाज़त दें। नाज़रीन, इस्तक़बाल है सच्ची बात में। नाज़रीन, मौलाना मरहूम अरबी ज़बान व अदब के अजीम शहसवार और बर्रे सग़ीर में इसके मीर कारवां और काफ़िले सालार थे। आप 15 रोज़ा अर्राइद के मुदीर तहरीर, कई उर्दू अरबी किताबों के मुसन्निफ़, मुतअद्दिद रसाइल के कालम निगार, हज़ारों उलमा व फ़ुज़ला के उस्ताद व मुरब्बी, फ़िक्र इस्लामी के अज़ीम अलमबरदार, मग़रिबी तहज़ीब से गहरी वाक़िफ़ियत रखने वाले और यहूद व नसारा की साजिशों को बेनकाब करने वाले थे। आप इस्लामी फ़िक्र के नक़ीब व तर्जुमान थे। आप अपनी शख्सियत में कदीम, साले और जदीद नाफ़े का हुस्न लिए हुए थे। निहायत शरीफ़ुन नफ्स और कम गोह थे। आपने अपनी ज़बान तदरीस में अरबी ज़बान व अदब के ताल्लुक़ से एक पूरी टीम तैयार कर ली थी, जिन्होंने दौर हाजिर में अरबी ज़बान व अदब की खिदमत में अपना लोहा मनवाया है।
ایک استاد کی شکل میں آپ کی ذات ایک شفیق، مربی، کامیاب، معلم اور بالغ نظر عالم و ناقد کی تھی۔ آپ کے شاگردوں اور تعلق والوں سے پوچھئے تو ہر ایک مولانا کی تعریف میں رطب اللسان نظر آئے گا۔ ہر ایک کی زبان پر یہی ہوگا کہ ہمیں قلم پکڑنا مولانا نے سکھایا۔ مولانا کا انداز تربیت عجیب تھا۔ مولانا کی علمی مجلس سے کبھی سیری نہیں ہوتی تھی۔ عمر کے اس مرحلے پر عوارض و ضعف کے باوجود بھی مولانا جب بولتے تو علم و فضل کی موتی بکھیرتے جاتے تھے، گویا الفاظ و معلومات کا سیل رواں ہوتا جو رکنے کا نام نہیں لیتا۔ ناظرین، مولانا نے اپنی صلاحیتوں اور ایک صحافی کے رتبے کو کوئی تفریحی مشغلہ نہیں بنایا، بلکہ اسے ایک مقدس منصب سمجھ کر انجام دیا۔ اپنی عربی دانی کو کمائی یا دنیاوی عز و جاہ کے حصول کا ذریعہ نہیں بنایا، بلکہ اسلامی فکر کو عالم عربی میں پہنچانے کا ذریعہ بنایا۔ ان کی پوری زندگی نہ ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ کی مصداق تھی۔ مولانا کی اہم خصوصیت ان کے علم کی وسعت و گہرائی رہی۔ مولانا نے اپنا مطالعہ کبھی کسی ایک فکر و خیال یا ایک تہذیب و تمدن تک محدود نہیں رکھا، بلکہ جہاں آپ کو کوئی نظر آتا، جہاں آپ کو کوئی خیر نظر آتا، آپ اس کا اعتراف کرتے اور ایک مومنانہ شان خزمہ و صفا و دعمہ قدیر کے عملی پے کر رہے۔ تعصب، گروہ بندی، بدگمانی سے کوسوں دور رہے۔ ان سب کے ساتھ آپ کی ایک بڑی خوبی تواضع و انکساری کی تھی۔ ان کی سادگی و تواضع اور شرافت کو دیکھ کر تو علماء قدیم کی یادیں تازہ ہو جاتی تھی۔ اپنے شاگردوں کی ہمیشہ ہمت افزائی فرماتے، ان کو یاد رکھتے اور ہمیشہ دوسروں کو آگے بڑھا کر خود کو پیچھے رکھتے۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے کو فنا کر کے دوسروں کو جلا بخشا تھا۔ ناظرین، مولانا مرحوم اپنے برادر اکبر ملت اسلامیہ ہندیہ کی کشتی کے ناخدا اور قافلہ سالار مخدوم گرامی حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی دامت برکاتہم کے ہمیشہ تابع اور چھوٹے بن کر رہے۔ ان کے سامنے بالکل اپنے کو فنا کیا تھا۔ شروع میں بے تکلفی تھی، لیکن جب حضرت مولانا رابع صاحب کو مرجعیت حاصل ہوئی تو ادب و احترام کا وہ خیال رکھا جو دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ اور یہ بات علم دین سے تعلق رکھنے والوں کے لیے ایک مشعل راہ ہے، اور اس میں وہ اپنی مثال آپ تھے۔ یہ دونوں بھائی دو قالب ایک جان کی طرح تھے۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر اپنی تکلیفوں اور پریشانیوں کو بھول جاتے تھے۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے غمگسار تھے۔ اس لیے اپنے چھوٹے بھائی کے اچانک داغ مفارقت دینے سے جو صدمہ ان کو پیش آیا ہوگا وہ ظاہر ہے، لیکن حادثات اور مصیبتوں کے مواقع پر بھی خاصان خدا بندوں کی شان ہی عجیب ہوتی ہے۔ اتفاق سے میں کل ہی شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا کھانلوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ حضرت جی مولانا یوسف کھانلوی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد یہ بات شیخ نے خود اپنی کتاب آپ بیتی میں لکھی ہے کہ ان کی موت کی خبر سنتے ہی میں وضو کر کے مسجد میں نماز کی نیت باندھ لی، اس لیے کہ چاروں طرف سے ہجوم نے گھیرنا شروع کر دیا، اور مجھے ایسے وقت میں لغو باتیں کہ کیا ہو گیا، کیا بیمار تھے، کب ہوا، کیسے ہوا، اس طرح کی لغویات سے بہت وحشت ہوا کرتی ہے کہ یہ اہم اور قیمتی وقت بہت ہی مبارک ہوتا ہے، جس میں طبیعت دنیا سے منقطع ہو کر آخرت کی طرف مائل ہوتی ہے۔ اس وقت کی تلاوت بھی قیمتی، ذکر و فکر بھی قیمتی، اور یہ بہت ہی مبارک وقت ہوتا ہے۔ بہرحال مجمع بڑھتا ہی چلا گیا، اور میں نے عصر کی اذان کی تکبیر تک سلام پھیر کر دیکھا ہی نہیں۔ عصر کی تکبیر پر سلام پھیرا اور گھر آ کر عورتوں سے کہا کہ وہ حادثہ جو تم نے سن ہی لیا، اب مشغول رہنا، تمہارے پاس عشاء کے بعد آؤں گا، اس سے پہلے پڑھنے پڑھانے میں لگی رہو۔ مولانا فرماتے ہیں میں دروازے سے نکلا تو ہجوم ہی ہجوم تھا۔ میں سختی کے ساتھ ان دوستوں سے کہتے ہوئے کہ مجھے تو اس وقت کچھ ضروری پڑھنا ہے، آپ لوگ تشریف رکھیں۔ اس گفتگو کے بعد مجمع منتشر ہو گیا اور میں مسجد میں جا کر بیٹھ گیا۔ ناظرین، یہ اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں جو مصائب و مشکلات کے وقت بھی صبر کے پہاڑ ہوتے ہیں۔ ہمارے حضرت مولانا محمد رابع حسنی ندوی صاحب بھی پے در پے سے سنگین و جاگودات حوادث و سانحات ان کے ساتھ پیش آئے جو طبیعت کو مستقل طور پر افسردہ اور کمر توڑ دینے والے اور سینے کو داغ داغ بنا دینے کے لیے کافی تھے، لیکن آپ نے تقدیر کے فیصلے پر راضی رہ کر
لکی لا تأسوا علی ما فاتکم کے قرآنی حکم پر عمل پیرا رہے ہیں۔ اللہ مولانا کو صبر و حوصلہ عطا فرمائے، ان کو صحت و عافیت کے ساتھ امت اسلامیہ پر تادیر سلامت رکھے۔ تو ناظرین، بہرحال یہ ثانیہ ارتحال کوئی معمولی واقعہ و حادثہ نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا زخم ہے جس کا درد مدتوں محسوس ہوگا۔ یہ پوری ملت بالخصوص دارالعلوم ندوۃ العلماء اور اس کے فرزندان کے لیے بڑا خسارہ ہے۔ کسی شاعر نے بہت ہی خوب کہا تھا، ہمارے بات محفل میں افسانے بیاں ہوں گے، ہمارے بات محفل میں افسانے بیاں ہوں گے، بہاریں ہم کو ڈھونڈے گی، ہم نہ جانے کہاں ہوں گے۔ دعا ہے اللہ مرحوم کی بال بال مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور پوری ملت اسلامیہ کو عموماً اور مادر علمی دارالعلوم ندوۃ العلماء کو نعم البدل نصیب فرمائے۔ ناظرین، وقت ہو چکا ہے، اپنے میزبان کو اسی پر اجازت دیں، انشاءاللہ آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔